मीरापुर। हेलो, अरे मौलवी इदरीस साहब। This call is now being recorded. हेलो, मौलवी इदरीस साहब हैं? फरमाओ, कौन सा बोल रहे हैं? अरे हम रतनपुर में इधर है, निकलना है, जल्दी से मीरापुर भेजो, कोई मिले तुम्हारे आदमी मिले। काय के लिए? यही मिलने मिलाने के लिए, बहस करने के लिए। बहस करने के लिए? क्या बहस करनी है? जैसे इमाम हरम को आप काफिर मानते हो ना, मस्जिद नबवी के इमाम को, तो हम साबित करेंगे मोमिन। अच्छा, ये बता कि कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने ये नहीं फरमाया कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन? क्यों? रतनपुर से निकल ही रहा है क्या? अल्लाह तबारक व तआला ने ये नहीं फरमाया कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत है? क्या झूठ बोला ये बताओ। मैंने कब कहा कि इमाम हरम और इमाम मस्जिद नबी काफिर हैं? अच्छा, तो क्या आप मुसलमान मानते हो? मुसलमान मानते हो? हैं? मुसलमान मानते हो? हम मुतलकन किसी भी इंसान को इस तरीके से काफिर नहीं कह सकते जब तक कि उसके ईमान और अकीदे पर वाकिफ ना हो। ये बात हाजी साहब ने उंगली उठाई, तुम्हारी बात को पसंद किया, ये सही बात। लेकिन नमाज पढ़ने को क्यों मना करते हैं कि साहब नमाज नहीं होगी? नमाज पढ़ने को इसलिए मना करते हैं कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी, जिसने कि सहाबा इकराम के मज़ारात को मिस्मार करवाया, अहले बैत अतहार के मज़ारात की तौहीन की और जन्नतुल बकी में बुलडोजर चलवाया, सहाबा इकराम के मज़ारात, तो उससे पहले तो यजीद मरदूद था ना, उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मज़ारात को मिस्मार किया, उनके निशानात मिटाए। उससे पहले तो यजीद मर गया ना, क्या सब उसकी औलाद में रहे? यजीद की नस्ल में चलेंगे क्या सब 1200 साल तक? उससे पहले यजीद मरदूद था, तो क्या ये मानेंगे साहब यजीद की नस्ल में ही है सब लोग, वो इमामत कर रहे हैं? अब वही तो तुझे पता नहीं है ना। मोहम्मद बिन अब्दुल तो वहाब नजदी, हम किसी को काफिर नहीं कहते जब तक कंफर्म ना हो जाए, फिर आप कैसे मालूम कर रहे हो कि किसी का काफिर नहीं होगी? अच्छा, नमाज क्यों है? उसके लिए सिर्फ ये है कि अगर इंसान काफिर ना हो तो हर एक के पीछे नमाज हो जाएगी, हर गैर काफिर के पीछे नमाज हो जाएगी। ये बताओ आपके, जब हमसे हम अगर कोई बेवजू हो तो उसके पीछे नमाज हो जाएगी। नहीं, वहाँ शक की मुसलमान है, कलमा पढ़ता है, सारी चीजें, वजू नहीं किया, नमाज पढ़ाने खड़ा हो जाए, नमाज हो जाएगी। हजारों इमाम जिना कर करके इमामतें कर रहे हैं, तो फिर तो इनके पीछे भी ना पड़ी, क्या मालूम जिना करके आया होगा ये इमाम? अगर जब जिस इमाम 50 इमाम भागे हैं जिना करके, मैं बता दूंगा नाम ले लेके, ये जिना करके, तो जो जिन इमामों का जिना साबित है उन इमामों के पीछे नमाज नहीं होगी। कितने इमाम जिना करके भागे आस पास से? जानी जो है वो फासिक है, और फासिक की इमामत जायज नहीं। नहीं, ये फासिक है और फासिक की इमामत जायज नहीं है। कोटा में इमामत कर रहा है, कोटा से जिना करके जाकर उदयपुर में इमामत कर रहा है। आपको भी मालूम है कितने लोगों ने जिना किया कोटा में? आपको मालूम है? अच्छी तरह मालूम है। इसलिए उन लोगों का ईमान मशकूक है कि वो मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज। गोविंदपुरे में इमाम को लड़की के चक्कर में भगाया, उस इमाम को मैंने भी देखा था। किला खेड़ा से इमाम को लड़की के चक्कर में भगाया, और पुछवाड़ा में लड़की के चक्कर में भगाया। कितने इमाम तो यहीं के बता रहे हैं जो आपके इलाके के हैं। और भूकापुर से लड़की को, भूकापुर ये करीब में, वहाँ से इमाम को लड़की, ये 4 इमाम तो मैंने करीब के बताया आपके। अच्छा चलो ठीक है, आप सुनो भी, क्योंकि ये क्या 4 इमाम कहीं और इमामत नहीं कर रहे? आज भी वो इमामत। अरे सुन, अरे मेरी बात तो सुन, आप बात सुन। जिन लोगों ने जिना किया बकौल तुम्हारे, और जिनका जिना साबित है, मौलाना उनके पीछे नमाज हो जाएगी। अरे मौलाना इदरीस साहब, मेरी एक बात सुन लीजिए आप जनाब। थोड़ा सा क्या है, आप बात करिए तरीके से, लेकिन अबे सुन ये थोड़ा सा क्या है, अगर आप आलिम है तो कम से कम, चलो आप इनका ख्याल नहीं करते तो अपना तो करिए यार, थोड़ा सा तरीके से बात करिए आप। ये क्या आपके अबे सुन ये क्या है? आप कौन बोल रहे हैं? मैं कौन बोल रहा हूँ उस पर ध्यान मत दिए, मैं क्या कह रहा हूँ इस पे ध्यान दीजिए, ठीक है? आप नहीं, आप अपना तारुफ, अपना तारुफ बताएं। हजरत आप अपना तारुफ बताएं, आप कौन सा बोल रहे हैं? मेरा तारुफ इतना ही काफी है, जो बात मैंने कही है आप इस पे तवज्जो दीजिए, ठीक है? आप बड़े हमसे उम्र में, ठीक है? आप अच्छे से बात कीजिए। वो एक अलग बात है, इख्तिलाफ अलग चीज है, मैं बहुत अच्छे तरीके से बात कर रहा हूँ। जब से इन्होंने जो आदमी जिस लायक होता है उसको उसी तरीके से बात की जाती है। आपके अलावा बिल्कुल भी, मतलब ये तू कहना तो दूर की बात, तुम भी नहीं कहा, आप आपके के बात कर रहे हो, आप कह रहे हैं अबे तू, तो आप थोड़ा सा अच्छे से बात कीजिए, ठीक है? लो बात करो, लेकिन अच्छे से करिए आप बात, ठीक है? हाँ साहब, बताओ साहब।
ہاں تو یہ جو ہے جب جن لوگوں نے زنا کیا بقول تمہارے ہیں ان کے پیچھے نماز جائز ہے کیا؟ نہیں ہوگی، جانتے ہوئے نہیں ہوگی، نہیں ہوگی نا؟ نہیں ہوگی۔ اب وہ امامت تو کر رہے ہیں، دوسری جگہ وہ امامت تو کر رہے ہیں۔ ارے اب سنو، تو زانی کے پیچھے نماز نہیں ہوگی کیونکہ وہ فاسق ہے، کافر تو نہیں ہے نا؟ کافر نہیں، لیکن نماز نہیں ہوگی، قتل کا حکم ہے قرآن میں۔ اسی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ محمد بن عبد الوہاب کے عقیدوں پر ہونے کا ان پر شک ہے کہ وہ محمد بن عبد الوہاب کے عقیدوں پر ہیں۔ اگر یہ یقین ہوتا، شکی تو ہے، اگر یہ یقین ہوتا کہ وہ محمد بن عبد الوہاب کے عقیدے پر ہیں، یقین ہوتا تو یقیناً اس کے کفری عبارتوں کی وجہ سے وہ بھی کافر ہوتے، لیکن شک تو ہے نا۔ ہاں تو اس لیے ان کی امامت مشکوک ہے، اسی لیے ان کی امامت مشکوک ہے، اور جس کی امامت مشکوک ہے اس کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے۔ جس کی امامت مشکوک ہے اس کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے۔ تو پھر دنیا میں کہیں ہم نماز نہیں پڑھ سکتے اس شک میں؟ تو ارے یہ کیا معلوم ہے کس کا پیسہ دبایا ہوگا، کس کا مال کھایا ہوگا؟ میں یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ دو الگ الگ چیزیں ہیں، کسی کا کافر ہونا الگ چیز ہے، کسی کے پیچھے امام، کسی کو امام نہ بنانا یا اس کے پیچھے نماز نہ ہونا الگ بات ہے۔ ارے یہاں تک کہ مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کسی نے یہ کہا کہ امام حرم کے پیچھے نماز نہیں ہوگی یا مسجد نبوی کے امام کے پیچھے یا خانہ کعبہ کے امام کے پیچھے جن لوگوں نے نماز پڑھی ہے ان کی نماز نہیں ہے، وہ نماز دہرائے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو کافر کہا ہے یا اس کے پیچھے نماز پڑھنے والے کافر ہو گئے۔ اللہ کے رسول نے ہر فاسق و نیک کے پیچھے نماز پڑھ لو۔ تو ابھی تو تم نے کہا کہ زانی کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، ابھی تم نے کہا کہ زانی کے پیچھے نماز نہیں ہوگی۔ زانی کافر ہے یا فاسق ہے؟ ہر فاسق، ارے زانی فاسق ہے یا کافر ہے؟ کون زانی؟ زانی تو اتنا بڑا مجرم ہے کہ قرآن میں ہے کہ اس سے 100 کوڑے لگا جائے۔ ارے تو فاسقی تو ہے نا، فاسقی تو کہیں گے، کافر تو نہیں کہیں گے نا؟ ہاں فاسقی کہیں گے نا۔ تو تم نے تو ابھی کہا کہ زانی کے پیچھے نماز نہیں ہے وہ فاسق ہے، اور جب مسیح کے پیچھے نماز نہیں ہے تو جس کا عمل خراب ہے، جب اس کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے تو جس کا عقیدہ خراب ہے اس کے پیچھے نماز کیسے ہو جائے گی؟ یہ آپ نے کنفرم کیسے کر لیا کہ امام حرم کنفرم اس لیے کر لیا کہ وہ لوگ محمد بن عبد الوہاب نجدی کے عقیدے پر ہیں۔ عبد الوہاب تو مر گیا، 150 سال ہوگا، یہ کیسے کہہ رہا ہوں کہ اسی کی اولاد میں امام آ رہا ہے، وہی رہتی ہو؟ وہ آج تک وہی حکومت وہی طریقہ چلا رہا ہے وہاں کیا وہ پہ۔ نماز میں کتاب التوحید پڑھتے ہیں؟ کیا وہ رکوع میں سبحان ربی العظیم کی جگہ عبد الوہاب کا نام پڑھتے ہیں؟ کیا وہ اللہ کے رسول کا نام نہیں لیتے ہیں؟ کیا خطبے میں اللہ کے رسول کا نام کی جگہ ابن عبد الوہاب کا نام؟ میں نے خود حرم شریف میں کہا، میں نے آج تک ابن عبد الوہاب کا نام ہی نہیں سنا، قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ میں مکہ شریف مدینہ شریف میں نے نام ہی نہیں سنا ابن عبد الوہاب کا۔ تم کہہ رہے ابن عبد الوہاب کو مانتے ہیں؟ تم نے مطلب وہی ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام کتنی بار سنا ان سے؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام کتنی بار سنا؟ میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں جب وہ دعائے قنوت پڑھتے تھے نا تیسری رکعت میں، تو 3 بار درود شریف پڑھا دعائے قنوت میں، 3 بار۔ کوئی امام 1 بار پڑھتا تھا، کوئی میری بات سنو، کبھی کبھی 3 بار درود شریف میں، قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں۔ بہرحال جب وہ پڑھا ہوگا درود تو یہ سے ابھی نیٹ میں دنیا سنتی ہے ان کی قلت، ایسا تھوڑی کہ انڈر گراؤنڈ پڑا ہوگا۔ ارے تو قرآن شریف میں اکیلے نہیں چھوڑ، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یضل بھی کثیرا و یہدی بھی کثیرا۔ ایسے نہیں پڑھتے جیسے ہم اور آپ پڑھیں گے۔ ارے قرآن کے لیے ہی، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ہی فرمایا یضل بھی کثیرا و یہدی بھی کثیرا۔ اور اللہ یہ کس کے لیے کہا ہے؟ اللہ کی قسم کھا کے کہہ سکتے ہیں ہم اور آپ۔ یہ اوچھی دلیل جو تم پیش کرتے ہو مسجد میں یہ جولا میں چل سکتی ہے، یہ جولا میں چل سکتی ہے اوچھی دلیل، یہ دو دلیل جو ہے وہ علماء کے سامنے نہیں چل سکتی۔ جو کرامتیں بتاتے کہ ولی نے ایسا کر دیا، تصرفات، جب نبی کے آپ تصرفات نہیں مان رہے، نبی کا اختیار نہیں مانے کہ نبی کی مسجد میں ماننا کہ امام بدعقیدہ کھڑا، آپ کا یہ عقیدہ تو ہے نا، آپ کا عقیدہ کہ نبی کی مسجد میں امام بدعقیدہ کھڑا ہوا۔ کس نے نہیں مانا اختیار؟ اختیار مانو پھر کیسے مانو کہ نبی کی مسجد کا امام بدعقیدہ ہے؟ نبی مختار کل ہیں، جس کو جو چاہیں عطا کر دیں۔ اب اللہ امام عطا نہیں اللہ اچھا یہ بتاؤ، اچھا سنو، یہ بتاؤ کہ اللہ جو ہے حضور سے بڑا مختار ہے کہ نہیں ہے؟
अब ये कौन सी बात आ गई साहब इसमें? है? अल्लाह वाली तो फिर कौन सी दुनिया बात? में चर्च क्यों है, दुनिया में मंदिर क्यों है, दुनिया में गुरुद्वारे क्यों अच्छा, है? ये दलील हो हैं? गई कि वहाँ का दुनिया इमाम- में जो है बुतों की पूजा क्यों हो नहीं, रही फिर है, इसका पत्थरों मतलब- की पूजा क्यों हो रही है, तो फिर इसका दुनिया में मतलब- जो है अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह की इबादत क्यों हो रही है? तो ये फिर कोई बात है? ये कोई दलील है? नहीं, फिर गैर मुस्लिमों को क्या जवाब अरे दोगे? ये कोई जवाब दलील है दोगे। क्या? ये गैर बताओ, मुस्लिम- ये दलील है क्या? कल को गैर मुस्लिम अल्लाह ये तो कहते हैं कि सारी तुम्हारे अल्लाह तो काबे हर का चीज इमाम पर मुसलमान कुदरत नहीं है, रखता है। अल्लाह को तो तुम्हारे नबी मुकम्मल की मस्जिद के इमाम मुसलमान नहीं है, तो क्या तसर्रुफ जवाब और दोगे? इख्तियार ये जवाब हासिल दो है। उनको। अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो सारी दुनिया में कोई भी काफिर न रहे, कुरान कोई में भी तो गैरुल्लाह की इबादत करने वाला न रहे, कादिर है, है? कुरान में तो कोई ये है, लेकिन अब अल्लाह आगे कह रहा है तबारक कि व भाई साहब, तआला बुत भी रखे हुए थे। एक मुकर्रिर तो कह रहा है इंडिया का इतना बड़ा मुकर्रिर है कि मैं सोचता हूँ इस पर लानत भेजे। कह रहा है कि खाने काबा पे बुतों का कब्जा रहा इतने साल, बुतों का कब्जा। अरे कब कब्जा रहा? बुतों का कब्जा था क्या खाने का? बुत रखे थे कि कब्जा था? इतना अरे बड़ा बुत रखे- मुकर्रिर जो दुनिया में जाता है वो कह रहा है कि खाने काबा में बुतों का, उसकी सूरत तक बिगड़ गई है। मैंने खुद देखा, सूरत पर रोना खत्म हो चुका। अब ये जो बताओ, कौम को गुमराह करते हैं ना, उनका इस तरीके से होता है। बात करने से, इस तरीके से बात करने से कोई मुस्बत बहस होती है क्या? अच्छा ये बताओ आप, ये तो फालतू की नहीं, बकवास आप ये है। बताओ, आप अल्लाह के ये रसूल के इख्तियार फालतू को की मानते हो? बकवास है और रात और अल्लाह दिन के रसूल को बकवास आप करते रहो। हाजिर व नाजिर मानते हो, साहिब इख्तियार मानते हो, फाजिल बरन ने खुद का खालिक कुल मालिक कुल बना दिया। दोनों जहां आपके कब्जा, दोनों जहां जब आपके कब्जा इख्तियार में, फिर आप ये क्यों कह रहे हो कि अल्लाह के इख्तियार में ये चीज नहीं है क्या? जब फाजिल बरनी कह रहा है दोनों जहां आपके कब्जा इख्तियार में है, तो अब अल्लाह के इख्तियार की क्यों बात कर रहा हो आप यहाँ? क्यों? जब फाजिल बरनी का अल्लाह का जो अब सुनो, अरे जवाब सुनो, अल्लाह का जो इख्तियार है, दोनों जहां है आपके इख्तियार में, फिर अब ये क्यों हाँ, कह रहे तो हैं कि सही। अल्लाह के इख्तियार में क्या ये नहीं है? अल्लाह के इख्तियार में, अल्लाह का जो इख्तियार है वो जाती है, ये और कती है वो, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो इख्तियार है वो अताई है। अताई तो मान रहे हो ना, फिर जब अताई मान रहे हो तो फिर मंजिल नबवी के इमाम को काफिर कैसे मान रहे हो? अरे तो तुम मेरी बात सुनो, इसका जवाब दो कि अल्लाह तबारक व तआला आप आला जो है हज़रत की वो मंजिल के कादिर इमाम को मुतलक है बदअकीदत कि क्यों नहीं मान रहे है? हैं? आप आला हज़रत तो की फिर मंजिल के दुनिया इमाम में को कुफ्र बदअकीदत क्यों है? मान रहे हैं? दुनिया में बुत खाने क्यों इसलिए है? कि वहाँ आला हज़रत दुनिया में मंजिल गैरुल्लाह को की इबादत क्यों है? यही तो कहूँ। अल्लाह तबारक व तआला तो इख्तियार रखता है, वो तो नहीं तो खत्म फिर फरमा दे आला हज़रत की सबको। मंजिल में बदअकीदत क्यों नहीं आ रहा? ऐसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इख्तियार रखते हैं अल्लाह का इख्तियार और नहीं है। आपको इख्तियार है। नहीं तो फिर है। आला की मंजिल में बदअकीदत क्यों नहीं आ रहा? अगर कोई मस्जिद नबी में गैर बदअकीदा इमाम हो जाए, खाना काबा में बदअकीदा इमाम हो जाए, तो रसूलुल्लाह के इख्तियार में कोई कमी नहीं आती है, रसूलुल्लाह के इख्तियार में कोई फर्क नहीं पड़ता। आप काबिल आदमी जैसे कि दुनिया में गैरुल्लाह की इबादतें होने से और दुनिया में बुतखाने होने से, दुनिया में गैर मुस्लिम होने से, काफिर होने से अल्लाह के इख्तियार पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इख्तियार पे कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो इदरीस साहब, एक बार ये तस्लीम कर लो कि हाँ आला की मस्जिद में भी 100 साल पहले एक इमाम बदअकीदा था, इमामत कर लिया। एक महीने के लिए आप मान लो, मैं मान लूंगा। चलो क्या? एक दिन के लिए मान लो, एक दिन के लिए मान लो कि एक दिन आला की मस्जिद में एक दिन बदअकीदा इमामत कर गया था, आज से 25 अरे साल तो- पहले, 30 साल पहले। अच्छा सुनो सुनो, तो अब नहीं सुनिए मानो, बात क्या कि ऐसा तो हो ही नहीं। अरे अब सुन, अब मेरी बात सुनो तो सही कम से कम। ये तुमने कहा कि आला हजरत अली रहमत व रिजवान की मस्जिद में किसी बदअकीदे ने इमामत की 100 साल में, है एक बार भी, तो उसको मान लो। आला हजरत अली रहमत व रिजवान की मस्जिद का नज्म व नस्क जो है वो किसके हाथ में है? आला हजरत के खानदान वालों के, आला हजरत के घर वालों के हाथ में है। बहुत पावरफुल और मस्जिद इमाम वालों के नबी हाथ में है। और खाने काबा का नज्म नस्क जो है वो इब्ने अब्दुल वहाब नजदी खानदान वालों में है। आला हजरत की मस्जिद का जो यहाँ पर सुन्नियों के हाथ में नज्म व नस्क है तो सुन्नी इमाम आ रहा है, वहाँ वहाबियों के हाथ में नज्म व नस्क है तो वहाबी इमाम आ रहा है। ये नहीं है क्या? वो नहीं है अभी क्या? वहाँ अल्लाह का इख्तियार नहीं कि अल्लाह ताला चाहे तो वहाँ पर बदअकीदा को इमाम रखवा दे आला की मस्जिद में, है? वहाँ अल्लाह का अल्लाह इख्तियार नहीं चल रहा। तबारक व तआला, अल्लाह तबारक व तआला क्यों चाहेगा? अल्लाह तबारक व तआला क्यों चाहेगा? इमाम बदअकीदा है। अल्लाह तबारक व तआला ये क्यों चाहेगा कि वो आला हजरत की मस्जिद में बदअकीदे को इमाम रख दे? और ये क्यों चाहेगा कि नबी की मस्जिद में इमाम बदअकीदा रख दे? वहाँ भी नहीं चाहेगा अल्लाह तबारक व तआला, है?
لیکن اللہ تبارک و کیوں تعالیٰ روکتے ہو کہ وہ نماز مت پڑھنا، انسان کو جماعت سے اختیار، جماعت پڑھنا؟ ارے انسان کو اختیار دے کر بھیجا ہے کہ وہ اپنی مسجد میں جسے چاہے امام مقرر کرے، اگر اچھا امام ہوگا تو نماز ہوگی، جنت تو آخرت میں اس کو اس کا پھل ملے گا، اور اگر برا امام رکھا ہے، بدعقیدہ امام رکھا ہے تو ان کی نماز نہیں ہوگی اور قیامت میں اس کا حساب کتاب دینا پڑے گا۔ جو خانہ کعبہ بنا ہے نا وہ عرش کے نیچے ہے، ایسے اتنی خانہ سی، کعبہ میں ارے ایسے تھوڑی اتنی سی بات تو میری بات سنو، اتنی سی بات تمہاری سمجھ میں نہیں آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندے کو مختار بنا کر بھیجا ہے، مجبور محض بنا کر نہیں بھیجا۔ اللہ نے انسان کو دو راستے دیے، خیر اور شر کے۔ انسان کو دنیا میں اختیار ہے، چاہے تو شر کا راستہ اختیار کرے، چاہے خیر کا راستہ اختیار کرے۔ شر کا راستہ اختیار کرے گا تو قیامت میں باس پرس ہوگی، سزا پائے گا۔ خیر کا راستہ اختیار کرے گا تو اللہ کے انعامات پائے گا، جنت پائے گا۔ اچھا ایسے شخص تو یہ اختیار اللہ نے بندوں کو اختیار عطا فرمایا ہے۔ اب ابن عبد الوہاب نجدی کے خاندان والوں اسی اختیار کا فائدہ اٹھا کے وہاں پر جو ہے بدعقیدہ اماموں کو رکھے ہوئے ہیں اور دنیا بھر کے مسلمانوں کی نمازوں کو خراب کرا رہے ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، جو شخص یہ کہتا ہے مجھے حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں ہے، مجھے تو اعلیٰ حضرت پر اظہری میاں پر ناز ہے، کیا ایسے شخص کے پیچھے نماز ہو جائے گی؟ جو شخص یہ کہتا ہے مجھے حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں ہے، مجھے تو سیدنا اعلیٰ حضرت پر ناز ہے، مفتی اعظم پر ناز ہے۔ ہم نے ایسا کسی کے بارے میں نہیں سنا۔ چلو کہتا ہے کوئی بھی کہتا ہے، اعلیٰ حضرت علی رحمت و رضوان نہیں اگر کہتا ہے تو کیا ایک ولی ہیں، نہیں اگر اور کہتا ہے حضرت تو کیا علی حکم رضی ہے؟ اللہ تعالیٰ عنہ داماد رسول ہیں، اور وہ نہیں بتا جوز بطول ہیں، حسنین کریمین کے والد ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے داماد ہیں، فاتح خیبر ہیں، خلیفہ راشد ہیں اور اہل بیت ہیں۔ ان کے فضائل اور مراتب کا مقابلہ اعلیٰ حضرت کے فضائل اور مراتب کا مقابلہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مولانا صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، کون صاحب؟ میں حاجی محمد اکرام بات کر رہا ہوں رام نگر سے۔ ابھی تو تمہارے پیر صاحب کہہ رہے تھے کہ میں رتن پور میں ہوں، میں بھی آپ ہی کے گھر کے پاس سے نکل رہا ہوں، میں ہی لینے آیا ہوں اپنے پیر صاحب کو۔ اچھا، میں ہی لینے آیا ہوں۔ میں کون سے پیر صاحب جنہوں نے 4 ٹماٹر 8,000 روپے بیچ کے عمرہ کیا تھا؟ اس کا آپ کو بھی پتا ہے؟ یہ ٹماٹر فروش، ارے سبزی بیچنے والے پیر صاحب سے ملاقات کرنے آئے ہو، سبزی فروشی پیر صاحب سے۔ چلیے الحمدللہ اللہ تیرا شکر ہے، اس بات کا آپ تک پتہ چل گیا، اللہ نے آپ تک یہ ہوا پہنچا دی، یہ ہوا آپ تک پہنچ گئی، یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے۔ یہ بھی اچھا ہے کہ ایک سبزی فروش کی آپ ارے حضرت مرید ہیں اور ایک سبزی فروش آپ کا پیر ہے۔ اگر آپ ایسے بن جائیں تو ہم تو آپ سے بھی خرید لیں گے، اگر آپ اس قابل بن جائیں تو۔ نہیں میں ایسے فرضی کام نہیں ملے کرتا تو ہوں، صحیح، الحمدللہ۔ ایسا قابل ملے تو صحیح۔ میں ایک ٹماٹر 2,000 روپے میں بیچنے کا دھندا نہیں کرتا ہوں، ارے صاحب میں دین کی نشر و اشاعت کا کام کرتا ہوں، میں ٹماٹر بیچنے کا دھندا اور کاروبار نہیں کرتا، لوگوں کو گمراہ نہیں کرتا، لوگوں کے عقیدے خراب نہیں کرتا، لوگوں کے ایمان خراب نہیں کرتا۔ ارے بھائی لوگوں کو جو ہے ایسی بحث سے کام چلے گا کیا؟ ان بحث سے کام چلے گا جو بات کر رہے ہیں آپ؟ ہاں، انہی بحثوں سے کام چلے گا۔ اوکے، آپ ایک کام کریے، نکال کے سنیے۔ ارے بھائی سنیے، حضرت زرار ابن العزور رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف بہت سارے مجاہدین کو لے کر گئے اور 60,000 کے لشکر کفار کو شکست فاش دی، جب تک ایمانی حرارت اور محبت اور عشق رسول کا جذبہ لوگوں کے اندر نہیں ہوگا، جب تک کوئی فتح اور کامیابی حاصل ہو ہی نہیں سکتی۔ اچھا، آپ کو سنانا ہی آتا ہے یا سننا بھی آتا ہے، یہ بتائیے آپ۔ اب تمہارے پیر صاحب بات کرتے کرتے تھک گئے کیا؟ ارے میں تم سے بات کروں؟ ارے میں بات کر رہا ہوں۔ بات کرنے کے لیے ہم علم میں ہونا ضروری ہے۔ اب تم سے میں کیا بات کروں؟ پیر صاحب کو وہی بات کریں گے۔ ارے بھیا، آپ زیادہ علم والے ہو، میں نے وہی تو میں کہہ رہا ہوں، پیر صاحب کو دو موبائل، وہی بات کریں گے۔ ارے 2 بات میں آپ سے بات ختم کر رہا ہوں، اتنا ٹائم نہیں ہے، یہ ٹائم بہت، سنیے میری بات سنیے، ٹائم کی بہت زیادہ قلت ہے، کام بہت زیادہ ہے۔ اچھا چلو، ہاں، اور یہ فالتو باتوں میں کیوں ٹائم برباد کرتے ہو آپ؟ ارے فالتو تمہارے پیر اور تمہارے پیر کے جو چند لوگ گروہ میں ہیں، چند لوگ، مشکل سے 20-25 لوگ ہوں گے، تم لوگوں کا کام ہی فضول باتیں کرنا ہے۔ ابھی تو میں نے باتیں اور شروع نہیں اب کری آپ تک سے۔ دنیا کی تعمیر و ترقی کے لیے نہ تم نے نہ تمہارے پیر نے کوئی کام نہیں کیا۔
نہ دنیاوی تعلیم و تربیت کے لیے، نہ اخروی تعلیم و تربیت کے لیے، آپ نے کیا نہ سماج سدھار کے لیے کوئی کام نہیں کیا ہے. تمہارے پیر کا کام ہے مرید کے گھر روٹی کھانا، اور تمہارا کام ہے پیر کی حمایت کرنا، بس اور کوئی کام نہیں ہے. تمہارا جو گروہ ہے، میرے نزدیک تمہارا جو گروہ ہے وہ سب سے نکما اور سب سے بیکار گروہ ہے. کوئی کام نہیں کر سکتا دنیا میں، اور نہ کیا ہے تم نے. آپ میری صرف فتنہ انگیزی کرنے کے علاوہ کہ بریلویوں نے یہ کہہ دیا، حضرت نے یہ کہہ دیا، ملفوظات میں یہ لکھ دیا، مفتی شریف الحق صاحب نے یہ لکھ دیا، فلاں نے یہ لکھ دیا، اور اس نے یہ کہہ دیا، اور امام کعبہ فلاں اور امام کعبہ کو مولانا ادریس نے یہ کہہ دیا. اتنے بڑا تو تمہارا پیر جھوٹا ہے کہ ہر ایک سے سوال یہ کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ مولانا ادریس نے امام کعبہ کو کافر کہہ دیا. میں نے کب کہا امام کعبہ کو کافر؟ ارے تو پاگل ہے کیا رے مولوی؟ سنتا ہی نہیں ہے تو میرے سامنے آ کے نا تو بتاتا ہوں میں تجھے میں کون ہوں. جبھی تو میں کہہ رہا ہوں میں پاگلوں کی ٹولی تمہاری ہے، بات سن میری، تمہاری پاگلوں کی ٹولی ہے. اس لیے جاہلوں کو جواب جاہلوں کی طرح دیا جاتا ہے. تم جاہلوں نے سوائے فتنہ انگیزی کرنے اور شیطان انگیزی کرنے اور شر انگیزی کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا ہے. ادھر فون لگا دیا اس مولانا کو، ادھر فون لگا دیا، اس سے بات کر لی، اس سے بات کر لی، اس سے فتنہ پھیلا دیا، اس سے فتنہ پھیلا دیا. یہ فتنہ انگیزی کے علاوہ تم کچھ نہیں کرتے ہو. سب سے بڑا تقیہ باز، جھوٹا مکار اور فریبکار فرقہ ہے تمہارا. ساری بولنا ہی بولنا آتا ہے، تیرے کو کچھ اور بھی آتا ہے مولوی. سب سے زیادہ فتیر ہو تم، شیطان کی اولاد ہو تم، شیطان کی اولاد. تیرے اندر انسانیت ہے باقی نہیں ہے. تمہیں پیدا کرنے کے جب سے تم پیدا ہوئے شیطان آرام سے بیٹھا ہے، سکون سے بیٹھا ہے شیطان کہ میں نے ملا اثر اور اکرام جیسے فتین اور شیطان کو پیدا کر دیا. اب جاؤ، اب فطرہ پھیلانے کے لیے شیطان کی ضرورت نہیں ہے، تم ہی تمہارا گروہ ہی کافی ہے. تم جیسے فطروں کا گروہ ہی کافی ہے فتنہ پھیلانے کے لیے.